ప్రభుమాకులే బలి కల్పించుతున్నాము శ్రవాత బాలే వాళ్ళు ఫిహాజ్ సాధుల సాధు مقرر تاریخ آ گئی لوگوں کا حق
ہفتے نگاہ ٹھاٹھا ملے میں سمندر کٹھا تھیا سورج بر کے میزان چایا لوگ آنے بند تھی گئے ہزاروں لوگ ہیں مگر سب مقدار ہوتے ہوں گے لوگ گوش پر آواز ہیں وہیل پاس ایڈا بڑا موڑی گئے بے پاس مدینہ دنو صاحب سید زادہ ہے پتہ نہیں سوال کہنے ہو سن جواب کہنے ہو سن لوگ کے سچیندے پانے جو پھیر ساری کتابیں چڑیا ہوئی میرے مجھے سوتے بیٹھے ہوئے ڈھیر سارے شگیر نال سر پہ پورا کپڑے کا تھان رکھا ہوا مولوی صاحب دربار داخل تھی یہ تھا مولوی صاحب باہر آئی نا اتھا سونے دیا سری نالی کچھ جی تھڑی پڑے وہ ہیرے اور جواہرات نے مرسا کی رکھی اتنے چاندی کی کرسی رکھی گئی کہ مولوی صاحب اچھا تھی جب کملی دنیا کو آج تک سمجھ نہیں آیا جب لوگ اچھا کرے کدا اونچا نہیں تھی لگے اللہ بلند کرے جھکلا ہی کوئی نہیں سکتا شکار کی تو اندر کفارہ کیا